अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं डीपी गोल्ड और मैं हूं आपका मेज़बान वकास असद। और मैं आपसे बात करना चाहता हूं आजकल जो यूट्यूब पे जो लोग हैं अपने व्यूअर्स और अपने टाइमिंग और वॉच टाइम को बढ़ाने के लिए जो है वो गलत किस्म के फेक जो वीडियोस हैं या फेक न्यूज़ जो हैं वो फैला रहे हैं, पैनिक फैल रहा है। इससे मुख्तलिफ लोग जो हैं वो वीडियो तो देखते हैं, लेकिन ये कि आगे से जब कुछ नहीं मिलता तो ये वो लोग हैं जो ओरिजिनल तौर पे काम करने वाले यूट्यूबर हैं या यूट्यूब पे जो न्यूज़ या कोई अच्छा काम करने वाले हैं, ये उनका रास्ता भी रोक रहे हैं। क्योंकि लोगों का एतमाद जो है सोशल मीडिया पर जो है वो अक्सर ये कहा जाता है जी कि सोशल मीडिया पर जो न्यूज़ होती हैं, खबरें होती हैं, वो फेक होती हैं, उनको अहमियत नहीं देनी चाहिए। तो दोस्तों ऐसा है कि यूट्यूब पर जो खबरें होती हैं या यूट्यूब पर जो भी प्रोग्राम जो हैं वो होते हैं, ऑन एयर हम करते हैं, या बिन ऑन एयर से मुराद है कि सोशल मीडिया पर जब वो जाते हैं तो उसमें ये है कि अगर हमेशा जो है वो फेक जो है वो अपना वीडियोस होंगी या फेक न्यूज़ होंगी तो उसमें जो है वो ज़ाहिर है कि लोग जो हैं बदज़न होते हैं। ठीक है, तो उनको बदज़न करने के लिए मैं ये कहूँगा कि ये लोग जो है ना वो बरसरे पैकार हैं। जैसा कि मिसाल के तौर पर ये आजकल जो केस जो है वो मतलब ज़ुबान ज़द-ए-आम है, मोटरवे लाहौर सियालकोट मोटरवे खातून के साथ ज़्यादती का केस जो है उसमें मुल्ज़मान के बारे में, अब ये है कि मुल्ज़मान के बारे में आम बंदे को, यूट्यूबर को या किसी को भी आम को कोई पता नहीं है कि वो क्या है, कहाँ है, कैसा है, क्यों है, मतलब जो कुछ भी। लेकिन ये कि पुलिस के पास उसका मुकम्मल डेटा होगा, पुलिस जो है वो इन्वेस्टिगेशन कर रही है। इस इन्वेस्टिगेशन को लोग जो है वो ख़राब करें। अब ये है कि मैं आपको बताता चलूँ कि जब वक़ारुल हसन जो है वो पहला जो बंदा पकड़ा गया, यानी उससे उसके ख़ानदान को, उसके घर वालों को जो है वो पुलिस ने उठाया, तो वो बंदा थोड़े ही मतलब टाइम में वो पुलिस के साथ खुद पुलिस के पास खुद पहुंच गया और उसने बताया जी कि मैं इस केस से बिल्कुल ला इल्म हूँ और मेरा कभी भी मतलब मेरा उससे कोई वास्ता नहीं है आबिद अली से, लेकिन ये कि मेरे बहनोई या मेरे साले की ब्रदर इन लॉ की जो है उसके साथ दुआ सलाम या दोस्ती या कोई ताल्लुक है, लेकिन मोबाइल वो मेरा इस्तेमाल करता है। तो ज़ाहिर है कि आप हमें जो है ना वो पुलिस वालों से उन्होंने रिक्वेस्ट की कि हमें डिस्टर्ब ना करें, हमारा उनसे कोई ताल्लुक नहीं। और ज़ाहिर है कि पुलिस का एक तरीकाकार होता है, जो भी मतलब उन्होंने अपनाया, उसके बाद जब उनको समझ में आया कि ये बंदा वाकई ही जो है इसमें इन्वॉल्व नहीं है तो उनसे हाथ उन्होंने खींच लिया। जबकि दूसरे बहुत से शहरों में पुलिस अपना काम कर रही है और काम कर रही है वाकई। ठीक है, जिसमें मतलब ये है कि मुख्तलिफ शहरों से जो लिंकर हैं इसके आबिद अली के फ़ोनिक पे मतलब उनकी फ़ोनिक टेलीफोनिक गुफ्तगू हो रही है या किसी भी तरीके से जानने वाले हैं या मिलना मिलाना है, तो पुलिस उनको ज़रूर टच कर रही है किसी भी तरीके से। और जो भी तरीका पुलिस का होता है मैं आपको इसमें नहीं जाना चाहता। तो ज़ाहिर है कि जब उनके मतलब पिछलों को पकड़ा जाता है तो वो बंदा ज़ाहिर है कि अपने माँ बहन बहन बेटियों की इज़्ज़त और मतलब जो अपने रिश्तेदारों को जब देखता है कि वो अताब में आ गए हैं तो या तो वो सामने खुद ही आ जाता है या फिर ये है कि वो लोग ही उसका पता बता देते हैं कि वो बंदा कहाँ पे मौजूद है और वो अरेस्ट हो जाता है। ये पुलिस की एक तरीक़ाकार है, हम उसमें नहीं जाते। दूसरी बात ये है कि अब इस मुल्ज़म आबिद अली के बारे में बहुत सी मैं यूट्यूब पे जिस बंदे को किसी बात का पता नहीं है, जो बिल्कुल अनट्रेंड है, मतलब किसी तरीके से अनटच है, बिल्कुल कंसर्निंग नहीं है, उसने भी अपना एक यूट्यूब चैनल बना के तो उस पर ये कहना शुरू कर दिया जी कि वो आबिद अली फ़लाँ है, फ़लाँ है, फ़लाँ है, वहाँ है, इधर चला गया, उधर चला गया, पकड़ लिया, मार दिया, माँ को मार दिया, पुलिस ने पकड़ लिया, आर्मी ने पकड़ लिया, पुलिस कुछ न कर सकी। ये बकवास है। ये इस तरह की तमाम जो है ना वो बातें ऐसी फेक हैं, उसको जो है ना लोगों में सनसनी और खौफ व हरास जो है वो फैलता है। दोस्तों जब कोई काम होता है यानी कोई भी मतलब गलत काम होता है उसकी सज़ा मुजरिम को लाजमी मिलती है, लेकिन ये है कि जब पुलिस अपना काम करी, एक इदारा मौजूद है, हो सकता है कि जो फोर्सेस हैं मतलब मुख्तलिफ जो किस्म की एजेंसीज़ हैं, हो सकता है कि वो भी अपने काम में लगी हुई हों, लेकिन हमें ये बताना जी कि फ़लाँ बंदे ने ये कर दिया, फ़लाँ बंदे ने वो कर दिया, पुलिस ने ये कर दिया, पुलिस मिली हुई है, ये वो, ठीक है। तो इस तरीके से फिर जो है वो पुलिस का मोराल भी जो है वो डिस्टर्ब होता है और पुलिस के बारे में लोगों के गलत किस्म के शकूक व शुबात होता है। मैं किसी को डिफेंड नहीं कर रहा, ना पुलिस को, ना किसी और को,
لیکن یہ ہے کہ جو حقیقت ہے وہ حقیقت، سچ بات اور حقیقی بات جو ہے وہ کرنی چاہیے۔ پولیس اپنا کام کر رہی ہے۔ شفقت علی پکڑا گیا، اس کا ایک ساتھی، اس نے اعتراف کیا ہے کہ جی میں بھی اس کا ساتھی ہوں۔ اب جو باقی کی فردر اس نے معلومات پولیس کو دی ہوں گی، ظاہر ہے کہ وہ بھی کوئی نہ کوئی کام کی ہوں گی، تو پولیس نے اس کو مطلب اپنے قبضے میں یعنی اپنے کسٹڈی میں لیا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ اب پولیس عابد علی کے بارے میں جو ہے وہ جو کچھ جاننا چاہتی ہے، لوگوں سے جاننا چاہتی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ کہا جی کہ اس کی سالی نے اس کو بلایا، 15 پہ کال کیا، وہ پولیس کے ہاتھوں سے نکل گیا، ٹھیک ہے۔ ظاہر ہے کہ اس میں جو ہے وہ چکمہ دینے والے لوگ جو ہوتے ہیں وہ بالکل ساتھ کندھے کے ساتھ کندھا لگا کے بھی کھڑا ہو تو چکمہ دے کے وہ نکل جایا کرتا ہے، اس میں کوئی بڑی بات نہیں۔ عدالتوں میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سارے لوگ جو ہے وہ پیشی پہ آتے ہیں، جب ان کی ضمانت خارج ہوتی ہے تو وہ کمرہ عدالت سے ہی بھاگ جاتے ہیں۔ وہاں پہ دیکھنے آپ کتنی پولیس ہوتی ہے، کتنی مطلب لوگ ہوتے ہیں، کتنے پکڑ سکتے ہیں، لیکن وہ نکل جاتے ہیں۔ اسی طرح سے عابد اگر بھاگا ہوا تو ایک نہ ایک دن وہ ضرور پکڑا جائے گا، ایک نہ ایک دن وہ اپنے انجام تک ضرور پہنچے گا۔ لیکن 3-4 چیزیں ایسی جی، یہ جو 2-3-4 باتیں جو ہیں وہ پینک پھیلا رہی ہیں، وہ یہ ہیں جی کہ خاتون کے جو پچھلے گھر والے جہاں سے وہ دعوت وغیرہ کھا کے آئی ہیں، وہاں سے ایک کسی بھی بندہ جو ہے انوالو ہے اس کیس میں، اس کو عابد علی کو ہائر کرنے کے لیے ملوث ہے، یعنی گھر کے بھیدی نے لنکا ڈھا دی ہے، تو یہ بات ہے۔ اس کے بعد یہ ہے جی کہ عابد علی نے اس سے کہا جی کہ تمہارے پاس 3 ATM کارڈ ہیں، اور اس نے خاتون نے کہا جی میرے پاس تو 2 ATM کارڈ ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اس نے عابد علی نے کہا نہیں جی تمہارے پاس 3 ATM کارڈ ہے۔ تیسری بات یہ ہے کہ اس عورت نے کہا جی مجھ سے 1 لاکھ روپے میرے پاس کیش ہے، وہ لے جائیں اور گاڑی لے جائیں اور ہمیں ہماری جان بخشی کر دیں۔ اس کے بعد یہ ہے کہ وہ جو ATM کارڈ اور خاتون سے انہوں نے چھینے سنیچ کیے، وہ انہوں نے جو ہے وہ سنیچنگ والے جو ATM کارڈ تھے اس میں جو ہے وہ ATM مشین پر بھی گئے اور وہاں سے وہ 2 بندے اریسٹ ہوئے۔ بہرحال یہ ہے کہ ہمیں نہیں پتہ یہ کہ کون کون سے لوگ جو ہیں وہ اریسٹ ہوئے اور کون کون سے لوگ جو ہیں وہ مطلب یہ ہے کہ سامنے آئے اور وہ پکڑے گئے پولیس کے ذریعے، تو اس طریقے سے ہمیں بالکل اس بات کا پتہ نہیں ہے۔ لیکن یہ کہ خدا نہ خواستہ اگر یہ باتیں سچ بھی ہیں تو پولیس سے یہ باتیں جو ہے وہ باہر نہیں جانے چاہیے، انویسٹیگیٹو جو ادارے ہیں ان لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے۔ عام جو یوٹیوبر یا اس قسم کے لوگ ہیں، اس سے میں آپ کو بتاؤں کہ وہ جو لوگ اگر مجرم جو ہے وہ پولیس کے بالکل حصار میں ہیں، کہیں نہ کہیں پکڑے جانے کے بالکل قریب ہیں، تو ایسے ان کو شے ملتی ہے، اور اگر ایسے شے ملتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ لوگ جو ہیں یہ لوگ بھگاتے ہیں لوگوں کو کہ وہ دور چلے جائیں اور وہ الرٹ ہو جائیں، چکنے ہو جائیں۔ تو کائنڈلی آپ جو ہیں ان باتوں کو، یہ فیک قسم کی باتیں ہوتی ہیں، ان پر کبھی کان نہ دھریں۔ اور اگر کسی قسم کی کوئی خبر آپ کے پاس ہوتی ہے یا پولیس نے ایک خاکہ دیا ہوا ہے، مطلب اس کے مختلف جو ہیں وہ خاکے بنا کے عوام الناس تک پہنچائے ہوئے ہیں، اگر ان میں سے آپ کو کوئی ملتا ہے تو یقیناً اس پہ انہوں نے انعام بھی رکھا ہوا ہے۔ آپ چپ کر کے اپنا کام کریں، اگر وہ بندہ پکڑا جاتا ہے یا آپ کے سامنے آتا ہے یا آپ کو اس کی کوئی معلومات ہے تو وہ پولیس کو دیں یا ان اداروں کو دو جن پر آپ کو ٹرسٹ ہے۔ انویسٹیگیٹو جو مطلب ادارے ہیں وہ خود ہی جو ہے وہ اسے قابو کر لیں گے۔ اب تیسری بات یہ رہے گی جی کہ اس کو سر عام پھانسی دینی چاہیے۔ دیکھیں ہر فلور پہ، قومی اسمبلی کا فلور ہو، سینٹ ہو، عام سیاسی فلور ہو، سول سوسائٹی ہو، ہر بندہ جو ہے یہ چاہتا ہے کہ ایسے مجرمان کو سزائے موت ملنی چاہیے۔ لیکن آپ یہ بھی دیکھیں کہ جس دن سے یہ واقعہ ہوا ہے اس دن کے بعد سے ایسے واقعات کی لائنیں لگ گئی ہیں، اور ہر روز جو ہیں وہ 2-2 4-4 5-5 جو ہے کیسز سامنے آ رہے ہیں ہر روز۔ یعنی 9 ستمبر سے آج 24 ستمبر ہے، ٹھیک ہے، 15 دن ہو گئے۔ ایک تو اس مجرم کا کوئی پتہ نہیں چل رہا، دوسری بات یہ ہے کہ اس طریقے کے جو واقعات جو ہے سامنے آ رہے ہیں، اب ظاہر ہے کہ اگر ایسے لوگوں کو سرعام سزائیں نہیں ملیں گی تو اس طریقے کے واقعات تو ہمیشہ ہوتے رہیں گے، ٹھیک ہے۔ اور ہم بھی یہ چاہیں گے کہ پاکستان میں بلکہ کہیں پہ بھی کسی کے ساتھ زیادتی نہ ہو۔ انسانیت سوز جو بھی مظالم ہیں ان کو مذمت کرنا چاہیے ہمیشہ۔ ان کی جو ہے وہ ایک جیسے ہوتی ہے کہ تشہیر جو ہے وہ اس طریقے سے نہیں کرنی چاہیے کہ وہ لوگ ہی بھاگ جائیں، بلکہ ان کی تشہیر اس طریقے سے کرنی چاہیے کہ اگر کہیں پہ کوئی پکڑا جائے یا خدا نہ خواستہ کوئی واقعہ ہے تو اس کو اداروں کو بتانا چاہیے، اور پھر اداروں کو بتا کے یہ ساتھ میں
کھڑے ہونا چاہیے ایز اے وٹنس کہ اس مجرم کو پوری سے پوری سزا ملنی چاہیے، چاہے وہ موت کی سزا ہو، عمر قید کی سزا ہو، چاہے اس کو جو ہے وہ پولیس گولی مار دے. ہمیں اس سے مطلب یہ ہے کہ کیا غرض ہے، لیکن یہ ہے کہ اس نے بھی تو جرم کیا، اس نے انسانیت کی تذلیل کی ہے. تو اگر وہ دنیا میں رہے گا تو وہ اس طرح کے واقعات کرتا رہے گا. یہ مجرمان جو شفقت یا عابد علی، یہ بھی چند دن پہلے، یعنی کہ اس جرم کرنے سے 10-12 دن پہلے یہ جیل سے رہا ہوئے ہیں، اور انہوں نے وہاں سے توبہ طیب ہونے کے بعد جو ہے نا باوجود جو ہے نا انہوں نے یہ جرم جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ کرنے شروع کر دیے ہیں. ٹھیک ہے، تو بہرحال ہمیں ان کی مذمت کرنی چاہیے بھرپور طریقے سے، اور ہم یہ خواہش کریں گے کہ آپ فیک نیوزز جو ہیں، وہ فیک خبریں جو ہیں جو آ رہی ہیں ان پر کبھی کان نہ دھریں، اور ایسے لوگوں کی بھی مذمت کریں جو سنسنی پھیلا رہے ہیں. سنسنی نہیں پھیلانی چاہیے. بہرحال ہمارا پیغام اتنا ہی تھا. ویڈیو کو پوری طرح غور سے سنیں، دیکھیں اور سمجھیں کہ اس بات میں کیا لیسن ہے، کیا بات ہے جو ہم آپ کو سمجھانا چاہ رہے ہیں. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.